मैं शादी के 4 साल बाद हामला हुई तो शौहर बहुत खुश था। शौहर हर हफ्ते चेकअप पे ले जाता। जो ही मैंने बच्चा पैदा किया डॉक्टर ने बताया कि मेरे पेट में कुछ गंदगी रह गई, मेरा ऑपरेशन करना ज़रूरी है वरना मौत हो जाएगी। ये सुन के मैं फ़ौरन हस्पताल गई और शौहर ने डॉक्टर से बात की। उसी वक्त नर्स ने एक कागज़ छुपा के मेरे हाथ में थमा दिया। मैंने हैरत से खोल के पढ़ा तो मेरी जान हलक में आ गई। मैं उल्टे कदम वहाँ से भागने लगी, लेकिन मैं उसामा की माँ जैसी सास पा के खुद को खुशकिस्मत समझती थी जो मेरी हर तकलीफ़ पे भागी दौड़ी चली आती। मैंने कभी भी अपनी माँ और अपनी सास में कोई फ़र्क नहीं किया था, बल्कि इतनी खिदमत तो शायद मैंने कभी अपनी माँ की भी नहीं की थी जितनी खिदमत मैं अपनी सास की करती थी। मैं हर नमाज में अल्लाह का शुक्र अदा करती जो उसने मुझे इतना अच्छा ससुराल और इतना प्यार करने वाले सारे ससुराल ही दिए थे। मेरी अम्मा और मेरी बहनें भी मेरी किस्मत पे नाज करती थी कि मुझे कितना अच्छा ससुराल मिला। जब से मैं उस दाई के पास से आई थी उसके बाद 1 हफ्ते तक मैं अपने बिस्तर से उठ नहीं सकी। मेरी सास बार बार यही कहती कि ये उसी इन्फेक्शन का असर था और शायद इसी वजह से मुझे कमज़ोरी हो गई थी। उन दिनों में मेरी सास ने मेरा बहुत ख्याल रखा था, बल्कि मेरी दोनों नंदें भी बारी बारी आकर मेरी तीमारदारी करती रहीं और मेरे पास रात भर जागती भी रहीं ताकि मैं बेआराम ना हूँ। उसामा भी मेरे बारे में बहुत ज़्यादा फिक्रमंद था। मैं उसके चेहरे पे साफ देख सकती थी कि अब तो उसे भी औलाद की ख्वाहिश होने लगी थी, क्योंकि वो भी अपनी बहन के बच्चों की तरफ बहुत हसरत से देखता था। ये अलग बात थी कि उसने कभी खुल के मुझसे अपनी इस ख्वाहिश का इजहार नहीं किया, मगर मैं तो उसकी बीवी थी, मुझे तो उसके दिल के हाल की भी खबर थी। मगर अल्लाह के कामों में भला इंसान कैसे मुदाखलत कर सकता है। मेरे पास उसके सिवा और कोई चारा नहीं था कि मैं इंतज़ार करती और अल्लाह से दुआ मांगती कि वो मेरी झोली भर देता। अभी कुछ ही महीने गुजरे थे जब एक बार फिर से मेरी तबीयत शदीद ख़राब हुई और मेरी सास मुझे एक बार फिर दाई के पास ले गई। उस दाई की बात सुन के मुझे समझ नहीं आया था कि मैं खुश होती या चीख चीख के रोती, क्योंकि उसने मुझे बताया था कि मेरा बच्चा ज़ाया हो गया था। मैं शायद 1 महीने की हामला थी, मगर ना जाने किस बेएहतियाती से मुझे अपने बच्चे से हाथ धोना पड़े। मेरी सास ने मुझे गले लगाया, मुझे बहुत प्यार से समझाया कि तू सब्र कर, अल्लाह तेरे सब्र को रायगा नहीं जाने देगा। उसामा ने भी मुझे समझाया कि अगर अल्लाह ने हमें ये खुशखबरी दे के वापस ले ली तो मायूस मत हो। इस खुशखबरी का मतलब है कि हम दोनों बिल्कुल सेहतयाब हैं और हम दोनों दोबारा भी ये खुशी ज़रूर देखेंगे। मुझे इस हालत में उसकी तवज्जो और प्यार की सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी और मुझे पूरी तवज्जो दे भी रहा था। बल्कि मेरी नंदें भी अपने बच्चों को मेरे पास खेलने कूदने देती थीं ताकि मैं उन पर अपनी ममता पूरी कर सकती। मगर मुझे अब अपनी नंदों के नहीं बल्कि अपने बच्चे चाहिए थे। जब मुझे ये मालूम हुआ कि मैं 1 महीने की हामला थी और किसी बेएहतियाती की वजह से अपना बच्चा खो चुकी थी, तब मेरा दिल चाहा कि मैं उस बच्चे को किसी न किसी तरह वापस ले आती। लेकिन मैं जानती थी कि ये बस बहुत ज़्यादा जज्बाती बातें थी, हकीकत में ऐसा कुछ नहीं हो सकता था। इसके बाद से मेरी सास ने मुझे बहुत सी एहतियातें बताना शुरू की थी ताकि दोबारा ऐसी कोई गलती ना होती। मगर जब से मैंने अपना बच्चा खो देने की खबर सुनी थी, मैं अक्सर रातों को उठ उठ के रोती। उसामा मुझे दिलासे देता रहता, मेरी नंदें मुझे समझाती रहती, मेरी सास मेरी आंखों से आंसू पोंछती रहती, मगर मेरी ममता थी कि हर गुजरते दिन के साथ उसकी तड़प बढ़ती ही जा रही थी। उस वक्त मेरी शादी को 4 साल होने वाले थे जब मैंने उसामा से जिद की कि मुझे किसी बड़े अस्पताल ले जाता ताकि मुझे मालूम हो सकता कि आखिर इतनी देर क्यों हो रही थी। हमेशा की तरह उस वक्त भी उसामा मुझे यही कह के टालना चाहता था कि क्यों ना मैं फिर से अपनी नंद या सास के साथ ही डॉक्टर के पास चली जाती। मगर मैं जानती थी कि हर बार की तरह अब भी मेरी सास मुझे उसी दाई के पास ले जाएगी, जबकि अब की बार मैं किसी और डॉक्टर के पास जाना चाहती थी। बात ये नहीं थी कि मुझे अपनी सास पे भरोसा नहीं था, बल्कि मैं बस अपनी तसल्ली के लिए किसी और डॉक्टर को चेक करवाना चाहती थी। और मैंने उसामा को भी साफ कह दिया कि अगर उसे मेरी परवाह थी तो वो एक बार तो मेरी बात मान ही सकता था। उसे मुझे बहुत टाल मटोल की, वो दुकान से छुट्टी नहीं ले सकता, बहुत मसरूफ़ था। मगर मैंने भी उसको जज्बाती अंदाज में साफ कह दिया कि अगर वो मुझसे ज़रा सी भी मोहब्बत करता था तो मेरे लिए दुकान को 1 दिन के लिए बंद भी तो कर ही सकता था ना। इससे पहले कि हम किसी अस्पताल जाते, कुछ ही दिनों में मेरी तबीयत अजीब चिड़चिड़ी होने लगी और मुझे चक्कर आने लगे थे और कुछ ही दिनों में मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब होने लगी थी। तब मैंने अपनी सास से कहा कि मुझे अपनी अम्मा के घर जाना था, क्योंकि जब से मेरी शादी हुई थी मैं अम्मा के घर एक रात भी नहीं रही थी। मेरी सास ने भी मुझे खुशी खुशी जाने की इजाज़त दे दी, क्योंकि मैंने अपने ससुराल वालों को हर तरह से खुश रखा हुआ था। उनको मुझसे किसी किस्म की कोई शिकायत नहीं थी, इसलिए मेरी सास ने मेरी बात मान ली। और तब मेरी नंदों ने भी मुझे कह दिया कि वो बारी बारी आकर अपनी माँ के पास रह लेंगी, इसलिए मैं बेफिक्र होकर अपनी अम्मा के पास जा सकती थी। आखिर मेरा भी तो दिल चाहता था कि मैं अपनी माँ के साथ कुछ वक्त गुजारूं, इसलिए उसामा मुझे 1 हफ्ते के लिए अम्मा के घर छोड़ने को तैयार हो गया था, क्योंकि वो भी जानता था कि मेरी तबीयत ठीक नहीं। मगर अम्मा के घर जाने के बाद वो खबर सुन के मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई थी।
मेरा नाम निशा है और मेरा ताल्लुक़ लाहौर के पुराने शहर से था, जहाँ मैं अपने अम्मा अब्बा और 3 छोटी बहनों के साथ एक कच्चे मकान में रहती थी। मेरे अब्बा का कोई मुस्तकिल रोज़गार तो नहीं था, लेकिन वो मेहनत मजदूरी वाले सभी काम कर लिया करते थे। जब अम्मा को एक के बाद एक करके 4 बेटियां हो गई तो मोहल्ले के साथ साथ ख़ानदान भर के लोग भी अम्मा को बातें करने लगे। अम्मा ने तो उनकी बातों को नज़रअंदाज करके ही रख दिया, मगर अब्बा के तो जैसे दिल में वो सब बातें बैठ सी गईं। मैं सब बहनों में बड़ी थी, इसलिए मैं अम्मा के साथ मिलकर सारे घर के काम काज करती। यही वजह थी कि मैं छोटी उम्र में ही घरदारी सीख गई थी। अब्बा हर रोज़ सुबह घर से निकलते और शाम को थके हारे लौटते। वो जितने थके होते उतने ही चिड़चिड़े भी हो जाते, मगर मैं सबसे बड़ी थी, इसलिए मैंने सीख लिया कि किस वक्त अब्बा से कौन सी बात करनी थी और किस वक्त अपने होठों को सी के खामोश रहना था। मगर एक दिन हमारी ख़राब किस्मत मज़ीद ख़राब हो गई, जब एक दिन अब्बा का पैर मजदूरी के दौरान फिसल गया और उनकी टांग में शदीद चोट आ गई। अब्बा के पाँव की चोट शदीद थी, इसलिए डॉक्टर ने भी साफ कह दिया कि अब्बा कम से कम 6 महीने कोई काम नहीं कर सकते थे। वो खबर तो अम्मा के लिए क़यामत से कम नहीं थी। हमारे घर के पास ही एक बड़ी सी सरदारों की कोठी थी, जहाँ पे मुझे कोई ना कोई काम तो मिल ही सकता था। जब मैंने अम्मा से इस बारे में बात की तो अम्मा ने मुझे उन सरदारों की कोठी पर जाने से साफ मना कर दिया, क्योंकि अब्बा इस हक़ में नहीं थे कि मैं गैरों के घर जाके उनका काम करती। उस समय तो अब्बा पहले ही होते थे, मगर इसके बावजूद भी मैंने अब्बा को बताए बगैर उस कोठी की सरदारनी को अपने हालात बता के उससे मदद मांगी। जल्द ही मैं वहाँ काम पे भी लग गई। वहाँ पे काम तो कुछ ज़्यादा नहीं था, इसलिए मुझे महीने में 5 या 6 बार जाके सारी कोठी को धो के शीशे की तरह चमकाना होता, जिसमें मुझे महीने भर के 8,000 रुपये मिलने थे। मेरे लिए तो जैसे वो 8,000 भी मेरा सारा ख़जाना थे। मैं बहुत अरसा उन सरदारों की कोठी में काम करती रही और अब्बा से छुप के घर के अखराजात चलाने में उनकी मदद भी करती रही। मुझे लगा था कि अब्बा को कभी मालूम नहीं होगा, मगर वो मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी भूल और गलती थी। जब अब्बा को किसी तरह से मालूम हो गया कि उनकी सबसे बड़ी बेटी जो जवान हो गई थी वो लोगों के घरों में काम करके कुछ पैसे कमा रही थी, तो उनके लिए बहुत ज़्यादा शर्मिंदगी का बायस बना था। मुझे तो लगा था कि अब्बा खुश होंगे, उनकी बेटी को उनका एहसास था, मगर उन्होंने मुझे कुछ कहने से पहले ही अम्मा को भी अच्छी खासी सुना दी कि वो जवान बेटियों को जानबूझ के सरदारों की कोठी पे भेज रही थी। अम्मा ने अब्बा को सफाइयाँ देने की बहुत कोशिश की, मगर अब्बा ने पहले कब अम्मा की कोई बात सुनी थी जो अब सुन लेते। अब्बा तो अम्मा को कहने लगे कि जितनी तूने लड़कियाँ पैदा की हैं अब उनको ब्याह के उनके घर का कर दे, क्योंकि मैं मज़ीद उनका बोझ नहीं उठा सकता। उस रोज़ अब्बा की आवाज़ पूरे घर में गूंज रही थी, जैसे कोई तूफान आ गया था। अम्मा ने हमेशा की तरह दुपट्टे से अपने आंसू पूंछे और चुपचाप चूल्हे की तरफ रुख मोड़ लिया, मगर मेरे दिल पे अब्बा के वो अल्फाज किसी छुरी की तरह चुभ गए। मैंने तो सोचा था कि अब्बा फ़ख्र से कहेंगे कि मेरी बेटी को अपने बाप का एहसास है, तभी तो वो मेरे बोझ को बांटने निकली है, मगर यहाँ तो जैसे मैंने कोई बहुत बड़ा गुनाह कर डाला, जिसकी सज़ा के तौर पे अब्बा ने मेरा रिश्ता ढूंढना शुरू कर दिया। मैं बेशक बहनों में सबसे बड़ी थी, मगर उस वक्त मेरी उम्र भी मुश्किल से 18 साल ही थी जब अब्बा ने मेरे हाथ पीले करने का फ़ैसला कर लिया। उस रात मेरी आंखों से नींद कोसों दूर थी। उस वक्त मेरा दिल चाहा था मैं सब कुछ छोड़ देती, मगर फिर मुझे अपनी बहनों के मासूम चेहरे मज़ीद परेशान करने लगे और मैं सोचने लगी कि अगर मैं कोई गलत कदम उठाऊंगी तो उसका खमियाजा मेरी मासूम बहनों को ही भुगतना पड़ सकता था। मुझे अम्मा का झुर्रियों भरा चेहरा भी याद आया था, और सबसे बढ़ के मुझे अब्बा की वो तनकीद याद आई थी जो अम्मा पे कई सालों से बरसती आई थी कि उसे सिर्फ बेटियां ही पैदा की हैं। अगले ही दिन मेरे लिए उसामा का रिश्ता आया था। उसकी भी तालीम कोई इतनी ख़ास नहीं थी, मगर उसका रोज़गार अच्छा था और 2 वक्त की रोटी के पैसे कमा ही लेता था। इसलिए अब्बा ने कुछ भी सोचे समझे बिना ही हाँ कर दी, क्योंकि उस वक्त अब्बा के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी ये था कि वो मुझे जल्द अज जल्द घर से रुखसत कर देते, क्योंकि उनसे लोगों की बातें बर्दाश्त नहीं हो रही थी। जो लोग पहले अब्बा को इस बात पे ताने देते थे कि इसने तो बस बेटियों की हेडलाइन लगा ली है, तो वही लोग ये ताने देने लगे कि खुद तो वो बीमार होकर घर पे बैठ गया और अब बेटियों की कमाई खा रहा था। उसामा के घर वालों ने भी मुझे देखते ही पसंद कर लिया, क्योंकि मैं अपनी बहनों में सबसे ज़्यादा खूबसूरत थी और उनके साथ ही मुझे घर के सारे काम भी आते थे। उसामा अपनी 2 बहनों का इकलौता भाई था। उसकी अम्मा देसी औरत थी और उसके अब्बा का इंतकाल हो चुका था। उसामा अकेला ही अपने घर को चला रहा था। मेरा और उसामा का सादगी से निकाह हो गया और मैं जहेज के नाम पे 2 जोड़ों में रुखसत होकर उसके घर चली गई। निकाह के बाद जब मैं अपने 2 जोड़ों के साथ उसके घर गई तो मेरे दिल में एक अजीब सी बेचैनी थी। उसामा जैसा शौहर पा के मुझे लगा कि मुझे सब्र का सिला मिल गया, क्योंकि वो मेरी बहुत फिक्र करता था। उसकी फैमिली छोटी सी तो थी, वो अपनी अम्मा के साथ एक छोटे से घर में रहता था और उसकी बाजार में एक कपड़ों की दुकान थी, जिससे घर का गुजारा बहुत अच्छा हो जाता था।
اسامہ کے ساتھ میری زندگی خوشحال گزر رہی تھی، اور سب سے بڑھ کے یہ کہ اس نے میری ہر بات کو سمجھا تھا، میرے جذبات کی قدر کی تھی اور مجھے میرے خوابوں سمیت قبول کیا تھا۔ ویسے تو گھر کے سارے کاموں کی ذمہ داری میری ہی تھی، صبح جلدی اٹھنا، بڑے سے صحن میں جھاڑو دینا، پانی کے مٹکے بھرنا اور پھر ناشتہ بنانا، گھر کے سب کام میرے ذمہ تھے۔ مجھے کبھی ان سب کاموں سے کوئی مسئلہ بھی نہیں ہوا تھا، کیونکہ مجھے اماں نے گھرداری ہی تو سکھائی تھی۔ لیکن شادی کے بعد اولاد کی خواہش کرنا تو ایک قدرتی سی بات ہے، اور مجھے بھی یہی حسرت تھی، مگر اسامہ ہمیشہ مجھے حوصلہ دیتا کہ میں خواہ مخواہ اپنا دل چھوٹا کر رہی تھی۔ میں جانتی تھی کہ مجھے ہی گھر کی تنہائی کاٹ کھانے کو دوڑتی تھی، کیونکہ اسامہ تو جلدی تیار ہو کے کام پہ چلا جاتا تھا۔ اگر کبھی اس کی بہنیں آ جاتی تو گھر پہ عید کا سا سما ہو جاتا، کیونکہ ہمیشہ ان کے آنے پہ ہی اچھا کھانا بنتا تھا۔ مگر مجھے اس سے زیادہ خوشی اس بات کی ہوتی کہ خاموش گھر میں اسامہ کی بہنوں کے بچوں کی چہکار سے میرا دل لگا رہتا تھا، اور میں خوشی خوشی بھاگ بھاگ کے ان کے سب کام خود کرتی تھی۔ ان کے آنے پہ اسامہ دل کھول کے پیسے خرچ کرتا۔ مجھے تو ویسے بھی کچھ معلوم ہو ہی نہیں سکا تھا کہ وہ کتنا کماتا تھا، نہ ہی میں نے کبھی ان سے پوچھا۔ مجھے تو جو بھی پیسے ملتے تھے وہ اسامہ کی ماں ہی دیتی، مگر میں پھر بھی اس کے ساتھ خوش تھی، کیونکہ اس کے گھر میں مجھے ابا جیسے تانے نہیں سننے پڑتے تھے۔ بس اس گھر کا کام زیادہ تھا جو مجھے اکیلی کو کرنا پڑتا، چاہے میری طبیعت اس بات کی اجازت دیتی یا نہ، کام سارا مجھے اکیلی کو ہی کرنا پڑتا۔ اسامہ زیادہ باتونی تو نہیں تھا، لیکن وہ بد اخلاق بھی نہیں تھا۔ وہ جب شام کو تھکا ہارا آتا تو چپ چاپ کھانا کھاتا، اور پھر کبھی کبھار میرے ساتھ بیٹھ کے ایک دو باتیں کر لیتا۔ میرے لیے وہ سب بالکل نیا تھا، اس کا نرم لہجہ، اس کی مہربان نظریں، غرض یہ کہ وہ مجھ سے بہت محبت کرتا اور عزت سے پیش آتا۔ ابا نے تو کبھی اماں کو اتنی عزت دی نہیں تھی، اس لیے میرے لیے وہ ایک نیا احساس تھا۔ میں اس کا ساتھ پا کے ہر دکھ کو بھول جاتی اور میرا خیال رکھتا، مگر اپنی اماں کے سامنے زیادہ جتاتا نہیں تھا۔ میرے دل میں اس کے لیے عزت اور محبت بڑھنے لگی۔ مجھے لگا تھا کہ شاید میری آزمائشیں ختم ہو گئی تھیں اور میں ایک خوشحال زندگی کا آغاز کر چکی تھی۔ مگر جب میری شادی کو 2 سال گزر گئے تو میرے دل میں اولاد کی خواہش سر اٹھانے لگی، کیونکہ اس وقت میری عمر کی بہت سی شادی شدہ لڑکیوں کی گود تو ہری ہو ہی چکی تھی اور وہ ایک بھرپور زندگی گزار رہی تھی۔ میں نے اپنی اولاد کی خواہش کا اظہار اس کے سامنے کیا تو وہ مجھے سمجھانے لگا کہ ابھی ہماری شادی کو زیادہ وقت تو ہوا نہیں تھا، اس لیے مجھے پریشان نہیں ہونا چاہیے تھا، مگر مجھے عجیب خالی پن محسوس ہوتا تھا۔ میں بھی چاہتی تھی کہ میرے ننھے سے آشیانے میں کوئی ننھا وجود آئے تاکہ مجھے بھی کوئی مصروفیت مل جاتی۔ میں جانتی تھی کہ میں زیادہ ہی بے صبری ہو رہی تھی، کیونکہ میں نے سن رکھا تھا کہ اکثر شادی کے 10 سال کے بعد بھی اللہ اولاد جیسی نعمت سے نواز دیتا ہے، مگر مجھ میں انتظار کرنے کی ہمت باقی نہیں رہی تھی، کیونکہ میں جب بھی اپنی نندوں کو اپنے بچوں کے ساتھ ہنستا کھیلتا دیکھتی تو میری ممتا بھی جاگ جاتی، اور میں نے اسامہ سے ضد کر کے ڈاکٹر کے پاس جانے کے لیے اسے راضی کیا کہ آخر مجھے اور کتنا انتظار کرنا چاہیے تھا۔ مجھے اس بات کی سمجھ نہیں آتی تھی کہ آخر اسامہ میری بات مانتا کیوں نہیں، آخر ڈاکٹر کے پاس جانے میں برائی ہی کیا تھی۔ مگر جب وہ بہت مشکل سے مان گیا تب بھی وہ خود میرے ساتھ جانے کے لیے تیار نہیں تھا، بلکہ مجھے کہنے لگا کہ میں اس کی ماں یا بہن کے ساتھ ڈاکٹر کے پاس چلی جاؤں۔ جب میں نے اپنی نندوں سے اس بارے میں بات کی تو وہ بھی کہنے لگی کہ ان کا بھائی ٹھیک ہی تو کہہ رہا تھا، بھلا عورتوں کے کام میں مرد کیوں ڈاکٹروں کے چکر لگاتا پھرے۔ مجھے اپنی نندوں کی کسی بھی بات کی کچھ سمجھ ہی نہیں آئی، شاید مجھے میری اماں نے زمانے کی اور لوگوں کی چالاکیوں کے بارے میں کچھ بتایا ہی نہیں تھا، اس لیے مجھے وہ سب ہی ٹھیک لگتا جو میری ساس اور میری نندیں کہتی تھیں۔ میرے بہت زیادہ اصرار کے بعد آخر میری ساس ہی مجھے کسی ڈاکٹر کے پاس لے جانے کے بجائے محلے کی ایک دائی کے پاس لے گئی تھی۔ اس دائی نے میرا مکمل چیک اپ کیا اور پھر میری ساس کے کہنے لگی کہ سب کچھ بالکل ٹھیک ہے، بس مجھے انتظار کرنا چاہیے۔ لیکن میں آخر کتنا انتظار کرتی، میری شادی کو 2 سال تو ہو ہی گئے تھے، مگر میری ساس پھر بھی مجھ سے خوش تھی، بلکہ وہ بار بار مجھے بھی یہی کہتی کہ بیٹی تھوڑا انتظار کر لے، اللہ تجھے اولاد بھی دے دے گا، اور تجھے اتنی جلدی کیا ہے، تیری نندوں کے بھی تو بچے ہیں، وہ بھی تو تیرے اپنے ہی بچے ہیں۔ جب تجھ پہ تمہاری ساس کی یا تمہاری نندوں کی طرف سے کوئی زور زبردستی نہیں تو پھر آخر تمہیں اتنی جلدی کیا ہے؟ نہ تو میں نے کبھی تمہیں بے اولادی کا تانا دیا اور نہ ہی کبھی تمہاری نندوں نے۔ ان کی بات بھی بالکل ٹھیک ہی تو تھی، کیونکہ انہوں نے کبھی مجھ سے اس بات کا کوئی گلہ شکوہ نہیں کیا تھا کہ میں نے ان کو اولاد جیسی خوشی کیوں نہیں سنائی، بلکہ اسامہ کی ماں اور اس کی بہنیں تو میرا بہت خیال رکھتی تھیں۔ یہی وجہ تھی کہ مجھے بھی اپنی نندوں کے بچوں سے بہت محبت تھی، اور جب بھی میرے گھر آتے میں ان کی فرمائش کے کھانے اپنے شوق اور خوشی سے بناتی، اور اسامہ بھی اپنی بہنوں کے بچوں کے لیے ڈھیروں کھلونے لے کے آتا۔ اسامہ جس طرح سے اپنی بہنوں کے بچوں کا خیال رکھتا وہ دونوں مجھے دعائیں دیتی نہ تھکتی تھیں۔ میں اپنے گھر میں ہر طرح سے خوش تھی، مگر اولاد کی کمی کو میں کسی اور خوشی سے کیسے پورا کر سکتی تھی۔ میں اپنی اماں سے جب بھی اس بارے میں بات کرتی تو وہ بھی مجھ سے یہی کہتی کہ آخر تجھے جلدی کس بات کی ہے،
تو اس بات پہ شکر ادا کر کے تجھے سسرال اچھا ملا ہے، وہاں نہ تو تجھے کوئی بے اولادی کا تانا دیتا ہے اور نہ ہی تم پہ کسی اور بات کی کوئی تنگی ہے، اس لیے زیادہ بے صبری نہ ہو بلکہ ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرو۔ اس لیے میں مطمئن تھی کہ میرے سسرال والے مجھ سے خوش تھے۔ تبھی ایک دن اچانک میری طبیعت اس حد تک خراب ہو گئی کہ میں چکرا کے گر پڑی۔ جب میری ساس نے دیکھا کہ میں زمین پہ گری ہوں تو اسی وقت مجھے اٹھا کے محلے کی اسی دائی کے پاس لے گئی۔ وہ دونوں نہ جانے آپس میں کیا باتیں کرتی رہیں۔ تب میری ساس بہت پریشانی کے عالم میں میرے پاس آئی اور کہنے لگی کہ دائی کہہ رہی ہے تیری بچہ دانی میں کوئی انفیکشن ہو گیا ہے، اس لیے تجھے ابھی تک کوئی خوشبو نہیں ملی، مگر تو فکر نہ کر، یہ دائی بہت تجربہ کار ہے، تو دیکھنا وہ ابھی سب ٹھیک کر دے گی۔ مجھے اپنی ساس پہ پورا بھروسہ تھا، اس لیے میں نے ان کی بات مان لی اور اس دائی نے مجھے بے ہوش کر کے میرا وہ انفیکشن ختم کر دیا۔ میں تو اپنی ساس کو جتنی دعائیں دوں وہ کم ہے، وہ میرا بالکل اپنی بیٹیوں کی طرح ہی تو خیال رکھتی تھی۔ تب میری طبیعت بوجھل رہنے لگی تو میں کچھ دن کے لیے اپنی اماں کے گھر رہنے چلی گئی، کیونکہ میرا دل ان سے اداس تھا۔ مگر وہاں جا کے مجھے معلوم ہوا کہ میں امید سے تھی۔ مجھے معلوم ہوا کہ میری طبیعت میں جو چڑچڑا پن آیا تھا وہ کسی اور وجہ سے نہیں بلکہ میں امید سے تھی۔ آخر کار شادی کے 4 سال بعد میرے خدا کو میرا صبر پسند آ گیا، اس نے میری گود ہری کر رہی تھی۔ جب میں نے ماں کو بتایا کہ میری طبیعت خراب رہنے لگی تھی تو میری حالت دیکھتے ہی سمجھ گئی کہ میں امید سے تھی، مگر پھر بھی تسلی کے لیے وہ مجھے ایک چھوٹے سے کلینک میں لے گئی، جہاں کی لیڈی ڈاکٹر نے میرا الٹرا ساؤنڈ کر کے اس بات کا یقین دلا دیا کہ میں 1 مہینے کی حاملہ تھی۔ یہ خبر سن کے تو میرے پاؤں زمین پہ نہیں ٹک رہے تھے۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے دنیا بھر کی خوشیاں میری جھولی میں آ گئی تھی۔ شاید ماں بننے کی خوشی کا احساس ہوتا ہی ایسا ہے۔ میں جلد از جلد اس خبر کے بارے میں اسامہ کو بھی بتانا چاہتی تھی تاکہ وہ میرے پاس آ جاتا اور میں اس کے چہرے کی خوشی کو دیکھ سکتی۔ میں چاہتی تھی کہ اسامہ کو اپنے سامنے بٹھا کے خود وہ خوشخبری سناتی، اس لیے اماں نے ہی اسامہ کو فون کر کے بلایا تھا کہ نشا کی طبیعت زیادہ خراب ہے اور وہ تم سے ملنا چاہتی ہے۔ میرا شوہر بیچارہ میری طبیعت کا سنتا سر پہ پاؤں رکھے بھاگتا ہوا میرے پاس آیا اور میرے چہرے کی لالی نے شاید اسے بتا دیا کہ وہ باپ بننے والا ہے۔ تب میں نے اسامہ کے چہرے پہ شادی کے 4 سال بعد پہلی بار اتنی خوشی دیکھی تھی۔ اس سے بھی شاید اپنی وہ خوشی سنبھالی ہی نہیں جا رہی تھی۔ اس دن وہ سارا دن میرے پاس رہا تھا۔ اس وقت اسے اپنی دکان کی کوئی پرواہ نہیں تھی، بلکہ وہ تو میرے ناز نخرے ایسے اٹھا رہا تھا جیسے میں اسے کوئی بہت بڑا خزانہ دینے والی تھی۔ میرے آگے پیچھے پھرتا رہا اور بار بار اماں کو اور میری بہنوں کو تاکید کرتا رہا کہ وہ میرا خیال رکھتی۔ اسے تو کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ وہ اس خوشی کے عالم میں کیا کرتا۔ جلد ہی میری ساس اور نندوں کو بھی اس بارے میں علم ہو گیا تھا، تبھی وہ بھی بھاگتی ہوئی میرے پاس آ گئی۔ مجھے لگا تھا جیسے میری ساس یہ خبر سن کے کچھ حیران ہوئی تھی، مگر میں نے اسے اپنا وہم سمجھا اور یہ سوچنے لگی کہ ان کا حیران ہونا بنتا بھی تو تھا۔ آخر کار خدا نے مجھے 4 سال بعد اتنی بڑی خوشی جو دی تھی۔ سبھی بہت خوش تھے۔ میری اماں نے مجھے 1 ہفتہ مزید اپنے پاس رکھ لیا، کیونکہ وہ بھی پہلی بار نانی بننے والی تھی۔ اسامہ کو بھی بھلا کیا اعتراض ہو سکتا تھا، بلکہ وہ تو چاہتا تھا کہ میں جتنا زیادہ آرام کروں اتنا ہی ٹھیک ہے، تاکہ دوبارہ کوئی بے احتیاطی کی وجہ سے میں اپنا بچہ ایک بار پھر نہ کھو دیتی۔ جب میں اپنے سسرال واپس گئی تو میری ساس پہلے کی طرح ہی میری خدمت کرتی رہی۔ میری نندیں بھی آ کے مجھ سے میرا حال چال پوچھتی رہی۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے سب کچھ بالکل ٹھیک تھا، میں تو جیسے ہر لمحہ گن کے گزار رہی تھی۔ مجھے اپنے بچے کا بہت بے صبری سے انتظار تھا۔ تبھی میری ساس نے مجھے بہت سے ایسے کام کہنا شروع کر دیے جن کو کرنے سے شاید میں آپریشن سے بچ سکتی تھی۔ وہ بار بار مجھے تاکید کرتی کہ میں زیادہ تر کام اپنے پاؤں کے وزن پہ بیٹھ کے کیا کروں تاکہ آپریشن سے بچ جاؤں اور بچہ بھی صحت مند پیدا ہو۔ میں خوش تھی کہ میری ساس کو میرا خیال تھا، اس لیے میں اپنی ساس کی ہر بات مانتی چلی گئی تھی۔ ان کی کوشش تھی کہ میں آپریشن سے بچ جاؤں، اس لیے وہ مجھے بہت سی نصیحتیں کرتی تھی، مگر نہ جانے کیوں میرے دل میں جیسے وہم بیٹھ گیا کہ میری ساس میری ماں بننے کی خبر سن کر زیادہ خوش نہیں تھی۔ مگر میں نے ایک بار پھر سے اس وہم کو یہ سوچ کے جھٹلایا کہ وہ سارا دن میری فکر میں لگی رہتی ہے۔ میری طبیعت کی وجہ سے گھر کے کام کاج کی ذمہ داری بھی زیادہ تر ان کے اوپر آ گئی تھی، تو شاید تھکاوٹ کی وجہ سے ہی اس طرح کے خیال میرے ذہن میں آ رہے تھے، ورنہ وہ تو اپنی طرف سے میرا پورا خیال رکھ رہی تھی۔ اسامہ بھی بہت زیادہ خوش تھا۔ وہ ہر ہفتے مجھے سرکاری ہسپتال لے جاتا تھا، کیونکہ میں نے ہی اسے کہا تھا کہ مجھے اب کسی بڑے ہسپتال میں جانا تھا۔ جب سے میں نے اسے باپ بننے کی خوشخبری سنائی تھی وہ میری ہر بات مانتا تھا۔ وہ مجھے باقاعدگی سے ہر ہفتے سرکاری ہسپتال لے کے جاتا، جہاں پہ مجھے بہت دیر تک بیٹھ کے اپنی باری کا انتظار تو کرنا پڑتا تھا، مگر پھر بھی مجھے تسلی تھی کہ میں شہر کے بڑے ہسپتال میں کسی قابل ڈاکٹر کے پاس جا رہی تھی اور اب سب کچھ ٹھیک تھا۔ جب لگا کہ یہ وقت تو جیسے رک سا گیا، کیونکہ وقت بہت آہستہ گزر رہا تھا۔ اس کی وجہ شاید مجھے اپنے آنے والے بچے کا بے قراری سے انتظار تھا۔ میں ہر دن گن کے گزار رہی تھی۔ میری نندیں مجھ سے بار بار پوچھتی لڑکا ہے یا لڑکی، یہ میری کیا خواہش ہے، میں کیا چاہتی ہوں، مگر میں ہر بار ان کو
ایک ہی جواب دیتی کہ میں اپنے اللہ سے صحت والی اور زندگی والی اولاد ہی چاہتی ہوں، چاہے وہ مجھے لڑکا دے یا لڑکی، کیونکہ میں اب بس یہ چاہتی ہوں کہ وہ میری گود بھر دے۔ 4 سال جس طرح سے میں اولاد کی خواہش میں تڑپی تھی، اور یا تو میں جانتی تھی یا میرا خدا، اس لیے مجھے اس بات سے کوئی غرض نہیں تھی کہ اب میری گود میں لڑکا آئے گا یا لڑکی، بلکہ میرے لیے تو یہی بہت تھا کہ چند ہی مہینوں کے بعد میری گود میں ایک ننھا سا وجود آنے والا تھا، جس کے آنے کے بعد میں مکمل ہو جاؤں گی اور میرا اور اسامہ کا رشتہ بھی اور زیادہ مضبوط ہو جائے گا۔ جب میری ساس سے اس کے بارے میں معلوم ہوا کہ میں اس دائی کے پاس جانے کے بجائے شہر کے بڑے ہسپتال میں کسی ڈاکٹر کے پاس جا رہی تھی، تو وہ سخت ناراض ہو گئی اور مجھے کہنے لگی کہ کیا مجھے ان پہ بھروسہ نہیں تھا جو میں شہر کے ڈاکٹر کے پاس جا رہی تھی۔ اس وقت وہ مجھ پہ بہت غصہ ہوئی کہ میری دونوں نندوں کے بچے بھی اسی دائی کے ہاتھ سے ہوئے تھے، پھر بھلا مجھے ایسے بھی کیا بے اعتباری تھی کہ میں اس کو چھوڑ شہر کے بڑے ہسپتال جا رہی تھی۔ مجھے اس بات پہ بہت زیادہ شرمندگی ہوئی، تبھی میں نے ان کی بات مان لی کہ جب بچے کے آنے کا وقت ہوگا تو میں ضرور اس دائی کے پاس ہی جاؤں گی۔ اب بھلا مجھے کسی بات سے کیا خطرہ تھا، میری گود میں خوشی تو آ ہی گئی تھی جو بہت جلد دنیا میں آنے والی تھی۔ اس لیے میں نے اپنی ساس کو منا لیا کہ وہ مجھ سے ناراض نہ ہو اور میری نادانی کو معاف کر دیں۔ میں نے ان سے وعدہ کیا تھا کہ اس بچے کی پیدائش اس دائی کے ہاتھوں ہی ہوگی اور میں شہر کے ہسپتال میں نہیں جاؤں گی۔ میں نے اپنی ساس کی بات مان لی کیونکہ وہ میری ماں جیسی ہی تو تھی۔ میں تو پہلے ہی ان کی بات نہ مان کے بہت شرمندہ تھی، اس لیے میں اپنی غلطی کی تلافی کرنا چاہتی تھی۔ جب وقت پورا ہو گیا تو میری ساس مجھے لے کے اسی دائی کے پاس چلی گئی۔ اس دائی نے بہت حیرانی سے میری طرف دیکھا۔ میری ساس نہ جانے اس سے کیا کہا، مگر اس وقت میری حالت ایسی نہیں تھی کہ میں ان دونوں کی باتوں کی طرف کچھ زیادہ دھیان دے سکتی۔ مجھے تو صرف اس بات کی جلدی تھی کہ میرا بچہ جلد ہی میرے ہاتھوں میں آ جائے۔ وہ دائی تو سچ میں ایک تجربہ کار عورت تھی، جس کے ہاتھوں میں نے ایک صحت مند بیٹے کو بغیر آپریشن کے پیدا کیا۔ اپنے بیٹے کو پا کر میری آنکھوں سے خوشی کے آنسو نکل پڑے۔ میری ساس بھی بہت خوش تھی کہ میں نے ایک بیٹا پیدا کیا۔ انہوں نے بھی مجھ سے صاف کہہ دیا کہ چاہے بیٹا ہو یا بیٹی، ان کے لیے دونوں ہی برابر تھے۔ مجھے لگتا تھا کہ شاید میں دنیا کی خوش قسمت لڑکی تھی جس کو ماں جیسی ساس ملی، مگر اس وقت تک میں حقیقت سے بالکل انجان تھی، اور شاید مجھے اس حقیقت کے بارے میں کبھی پتہ ہی نہ چلتا اگر بیٹا پیدا ہونے کے 1 ہفتے کے بعد میرے پیٹ میں شدید درد نہ اٹھتا اور مجھے ایک بار پھر اس دائی کے پاس جانا پڑتا۔ جب میری ساس ایک بار پھر مجھے اس کے پاس لے کے گئی تو وہ دائی میرا چیک اپ کرنے لگی۔ میں نے محسوس کیا کہ میرا چیک اپ کرتے اس کے چہرے کا رنگ ایک دم سے زرد پڑ گیا تھا۔ کہنے لگی کہ بچہ پیدا ہونے کے بعد میرے پیٹ میں کچھ انفیکشن اور گندگی رہ گئی جس کو صاف کرنے کے لیے شاید اب آپریشن کرنا پڑے گا۔ میری ساس نے ایک سائڈ پہ لے جا کے دائی سے تفصیلی بات کی اور پھر میری ساس ہی آپریشن کے لیے راضی بھی ہو گئی۔ میں حیران تھی کہ میری ساس جو پہلے جانتی تھی کہ میرا آپریشن نہ ہو بلکہ میں آپریشن کے بغیر ہی بچہ پیدا کروں، تو وہ اچانک میرے آپریشن کے لیے راضی کیسے ہو گئی؟ مگر میں یہ سوچ کے خاموش ہو گئی کہ ان کو میری پرواہ تھی، اسی لیے ہی ان کو بہتر معلوم تھا کہ میرے لیے کیا بہتر تھا اور کیا نہیں۔ اور ویسے بھی اس وقت میری عمر 22 سال ہی تو تھی، جبکہ میری ساس نے تو دنیا دیکھ رکھی تھی۔ وہ ایک سمجھدار عورت تھی، اس لیے میں نے اپنی ساس کی بات مان لی، مگر اس دائی نے کہا کہ آپریشن 2 دن کے بعد ہوگا، اس لیے میں 2 دن گھر میں آرام کرتی۔ اس نے مجھے مکمل آرام کا کہا تھا کہ میں بستر سے قدم بھی نہ اتاروں، تاکہ میں جتنا زیادہ آرام کرتی مجھے اتنی ہی زیادہ سہولت ہوتی۔ جب میں نے اسامہ کو اس بارے میں بتایا کہ دائی نے کیا کہا ہے، وہ کہہ رہی ہے کہ میرے پیٹ میں کچھ گندگی رہ گئی ہے جس کو صاف کرنے کے لیے آپریشن کرنا پڑے گا، تو اسامہ بھی اس بات پہ بہت زیادہ حیران ہوا تھا کہ جب بچہ بغیر آپریشن کے ہو سکتا تھا تو پھر وہ گندگی کے بغیر آپریشن کے صاف کیوں نہیں کی جا سکتی تھی۔ تب پہلی بار اسامہ نے ہی کہا کہ وہ مجھے شہر کے ہسپتال میں قابل اور سیانے ڈاکٹر کے پاس لے جائے گا، تاکہ اگر آپریشن کروانا ہی تھا تو شہر کے ہسپتال سے کرواتے، کیونکہ دائی کے پاس تو آپریشن کی زیادہ سہولتیں نہیں ہوں گی۔ اسامہ تو ویسے بھی میری اس دائی کے پاس جانے کے خلاف تھا، کیونکہ اس کو لگتا تھا کہ وہ دائی پرانے وقتوں کی تھی تو اس کو بھلا نئے زمانے کی پیچیدگیوں کے بارے میں کیا پتہ ہوگا۔ میں نے اسامہ کو سب کچھ بتا دیا کہ اگر میں شہر کے ہسپتال جاؤں گی تو اس کی اماں مجھ سے ناراض ہو جائیں گی، مگر اسامہ نے کہا تھا کہ ہسپتال جانا ہم دونوں کے درمیان ایک راز ہی رہے گا اور وہ اپنی اماں کو اس بارے میں کچھ نہیں بتائے گا۔ جب سارا مسئلہ حل ہو جائے گا تو وہ خود ہی اپنی اماں کو سمجھا لے گا، اس لیے میں بھی خاموش ہو گئی۔ دائی نے مجھے 2 دن کا وقت دیا، لیکن 1 دن کے بعد ہی اسامہ نے اپنی اماں سے بہانہ بنایا تھا اور مجھے لے کے شہر کے ہسپتال چلا گیا۔ جب اسامہ نے ڈاکٹر سے بات کی اور اسے وہ سب کچھ بتایا جو دائی نے بتایا تھا، تو ڈاکٹر نے میرا مکمل چیک اپ کیا اور وہ میرا چیک اپ کرنے کے بعد حیران رہ گیا کہ آخر میں نے کس اناڑی ڈاکٹر کے پاس یہ کام کروایا۔ تب اسے لگا کہ شاید یہی موقع تھا کہ وہ اپنی ماں کو بتا سکتا کہ وہ دائی ایک اناڑی عورت تھی اور اس کو نئے زمانے کی پیچیدگیوں کے بارے میں کوئی اندازہ نہیں تھا، اس لیے اسی وقت وہ اپنی ماں کو بھی ہسپتال لے آیا۔ ہسپتال آتے ہی میری ساس نے مجھے غصے سے دیکھا کہ میں نے ان کی بات کیوں نہیں مانی اور ایک بار پھر سے شہر کے ہسپتال کیوں آ گئی، مگر اسامہ نے ساری بات سنبھال لی۔
डॉक्टर ने यकीन दिलाया कि वो मेरा छोटा सा ऑपरेशन करेगा ताकि मेरे पेट में मौजूद गंदगी को साफ़ कर दिया जाए, मगर डॉक्टर के चेहरे के तासुरात से मुझे लग रहा था जैसे कहीं कुछ ना कुछ गड़बड़ तो ज़रूर थी। जब मेरा ऑपरेशन हुआ तो मैंने देखा कि मेरी सास नर्स से पता नहीं क्या कह रही थी, मगर मुझे होश में आता देख मेरी सास जल्दी से कमरे से बाहर चली गई। उस वक्त भी मुझे ऐसा ही लगा कि शायद वो मेरी वजह से परेशान थी और नर्स को हिदायत कर रही थी कि वो मेरा ख्याल रखती, मगर मेरे पैरों से ज़मीन तो उस वक्त निकली जब नर्स ने वो सारे डॉक्यूमेंट्स मेरे हवाले किए। उन डॉक्यूमेंट्स के ऊपर साफ साफ लिखा था कि पहले भी मैं एक बार उम्मीद से हुई थी, मगर फिर मेरा एक छोटा सा ऑपरेशन किया गया और मेरा बच्चा भी ज़ाया कर दिया गया था। और यही नहीं बल्कि ये कोशिश की गई थी कि मैं कभी माँ न बन सकूँ। पहले तो मुझे कुछ समझ ना आया, मगर जब मुझे उस दाई का ऑपरेशन याद आया तब मुझे सारी बात समझ आने लगी कि आखिर मेरी सास मुझे उस दाई के पास ले जाने की ज़िद क्यों करती रहती थी। उस वक्त मुझे सब कुछ समझ आने लगा कि जब मेरी तबीयत पहली बार ख़राब हुई तो शायद उस वक्त मैं उम्मीद से थी, मगर मेरी सास ने मेरा बच्चा ज़ाया करवा के मेरा ऑपरेशन करवा के ये कोशिश की कि मैं कभी माँ न बन सकूँ। मगर वो दाई तो अनाड़ी थी, शायद इसीलिए वो ऑपरेशन भी कामयाब ना हुआ और मैं दोबारा उम्मीद से हो गई। तभी तो जब मेरी सास ने मेरी माँ बनने की खबर सुनी तो वो हैरान रह गई और उसने बार बार मुझसे ज़िद की, इसलिए भी की कि मैं उस दाई के पास ही इस बच्चे को पैदा करती ताकि किसी तरह वो एक बार फिर से मेरा बच्चा ज़ाया करा दी। मगर वो कहते हैं ना, जिसको अल्लाह रखे उसको कौन चखे। मेरे बच्चे को इस दुनिया में आना था, अल्लाह ने उसकी ज़िंदगी लिखी थी, तभी वो उस अनाड़ी दाई के हाथों पैदा होने के बावजूद भी जिंदा बच गया। मगर उसने जो पहले मेरा ऑपरेशन किया था जिसकी वजह से मेरे बच्चे नहीं हो सकते थे, उसी में शायद कोई ख़राबी हुई और मेरे पेट में इन्फेक्शन हो गया, इसीलिए वो एक बार फिर से मेरा ऑपरेशन करके अपनी गलती छुपाना चाहती थी। मगर मैंने उसामा को सब कुछ बता दिया और मुझे वक्त पर शहर के बड़े हस्पताल ले आया। शहर के बड़े हस्पताल के काबिल डॉक्टर को मेरा चेकअप करते ही अंदाज़ा हो गया कि किसी अनाड़ी ने मेरे साथ कुछ गलत करने की कोशिश की थी। तभी तो उस डॉक्टर को बेहद गुस्सा आया कि आखिर मैं किस डॉक्टर के पास जाती रही। मेरी सास ने नर्स को भी पैसे दे के उसका भी मुंह बंद कराने की कोशिश की, मगर वो नर्स शायद कोई नेक दिल औरत थी जिसने मुझे सब कुछ बता दिया। मुझे तो अभी भी यकीन ही नहीं आ रहा था कि मेरी सास जो मुझसे इतनी मोहब्बत करती थी वो तो मेरी सगी माँ की तरह मेरा ख्याल रखती थी, फिर आखिर वो ऐसा क्यों चाहती थी कि मैं उसके बेटे को बच्चों की माँ न बनूँ। इस बात की मुझे समझ ही नहीं आ रही थी, मगर अब तो सब कुछ खुल के सामने आ गया। उसामा भी सब कुछ जान गया था, मगर उसको इस बारे में बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था कि ये सब कुछ उसकी अपनी माँ ने कराया। उसे तो लगा था कि उसी दाई की गलती थी। जब वो पुलिस को लेकर उस दाई के दरवाजे में पहुंचा तो दाई ने रोते सब सच सच बताया। उसने सब कुछ उसी की माँ के कहने पे किया। ये इंकशाफ तो शायद उसके लिए भी किसी क़यामत से कम नहीं था। वो भला ये कैसे बर्दाश्त कर सकता था कि उसकी अपनी माँ उसके साथ इतना बड़ा जुल्म कर सकती थी। और सब कुछ सुनने के बाद उसामा अपनी माँ के सामने खड़ा हो गया और उनसे सवाल पूछने लगा कि आखिर उन्होंने हमारे साथ ऐसा क्यों किया। पहले तो मेरी सास मानी ही नहीं थी कि वो ऐसा कुछ कर सकती थी, मगर फिर वो चीख चीख के कहने लगी कि अगर मेरी बहू के यहाँ बच्चे हो जाते तो फिर तो मेरी बेटियों का ख्याल किस तरह से रखते। अगर तुम्हारे अपने बच्चे हो जाते तो फिर तो मेरी बेटियों के बच्चों का ख्याल किस तरह से रखते। मेरी बेटियाँ मुझे बार बार यही कहती थी कि अम्मा, अगर भाई के यहाँ भी औलाद हो गई तो वो तो हमें अपने घर आने ही नहीं देगा, बल्कि अपनी औलाद की मोहब्बत में हमारे बच्चों को भी भूल जाएगा। इसलिए मैं मजबूर थी ताकि मेरी बेटियों का दाखिला इस घर में बंद ना होता और तुम अपनी बहनों से और उनके बच्चों से वैसे ही मोहब्बत करते रहते जैसे शादी से पहले करते थे। इसलिए मैंने ये सब कुछ किया। मैं तो सोच भी नहीं सकती थी कि एक माँ इतनी जालिम भी हो सकती है। मुझे तो कभी इस बात का अंदाज़ा तक नहीं हुआ था कि मेरी सास के दिल में आखिर चल क्या रहा था। वो चाहती थी कि मैं बस सारी ज़िंदगी उसकी बेटियों की, उसकी नवासियों की, नवासों की खिदमत करती रहूं और मेरी अपनी गोद कभी हरी ना हो, क्योंकि वो खुद भी जानती थी कि अपनी औलाद के आगे किसी की औलाद ज़्यादा मायने नहीं रखती। तभी तो मेरी सास ने मुझे कहा कि मेरी नंदों के बच्चे भी तो मेरे अपने ही बच्चे हैं। वो सारी हकीकत खुलने के बाद उसामा ने मुझे उसी महीने एक अलग छोटा सा किराए का घर ले दिया, जहाँ मैं और उसामा अपनी सास से अलग रहते, क्योंकि अब वो नहीं चाहता कि मैं और उसकी माँ एक ही घर में रहें। मुझे अपनी सास से नफरत नहीं, मगर ना जाने क्यों अब मेरा दिल चाहता है कि वो कभी मेरे सामने ना आए।